दिलचस्प और ईमान अफरोज बयानात और दिलकश नात, खूबसूरत हमदे बारी ताला और मुनाजात और दीनी मालूमात के लिए हमारे चैनल JY नॉलेज को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑन करिए ताकि हमारी वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचे। कहा आकर कहा अल्लाह के रसूल, अल्लाह के रसूल, आपने उंगली से सूरज को निकाला, अब जाएगा कब? आपने उंगली से इशारा किया, सूरज आ गया, जाएगा कब? हमारे नबी का जवाब सुनना कैसा उछलता धूम मचाता हुआ जवाब, क्या फरमाया? अरे मुझे मत पूछ सूरज कब डूबेगा, अली का पूछ नमाज कब खत्म होगी। मुझे मत पूछ कि नमाज, मुझे मत पूछ सूरज कब डूबेगा, अली का पूछ नमाज कब। बहुत अच्छी वाक्य, मैं जल्दी जल्दी बताऊंगा। वाक्य ऐसा है कि अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफर में है, कहां पर है, और आप जोहर की नमाज पढ़ा चुके हैं। बोलो आप कौन सी नमाज पढ़ा चुके हैं? जोहर की नमाज पढ़ा चुके। जोहर की नमाज हो गई, खाना वाना चल रहा है, सफर में है, अल्लाह के रसूल भी है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, भाई साथ में कहना, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफर में कौन सी नमाज पढ़ा चुके? जोहर की। खाना वाना भी हो चुका। अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक बात याद आई कि कुछ चीजें लाना है, थोड़ा दूर से कुछ चीजें लाना है। कौन लेकर आएगा, कौन लेकर आएगा, इसे दूर से लाना है, कौन लेकर आएगा? अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोचा सबसे बहादुर जवान लाने वाला कौन? शेर खुदा। कौन शेर खुदा? कौन? अल्लाह के रसूल पाक ने कहा और शेर खुदा हजरत अली। कहा देखो देखो वहां जाना है, बहुत दूर जाना है और वो चीजें लाना है, हम आपका इंतजार करेंगे। और अल्लाह के रसूल ने फरमाया अली जाओ जाओ जल्दी, घोड़े पर बैठो, घोड़े पर बैठो, जाओ। और देखो अली रास्ते में रुकना नहीं है, रास्ते में रुकना नहीं, खाना नहीं, पीना नहीं, कुछ भी करना नहीं, जाओ और जो चीज मैंने मांगा वो लो और सीधे मेरी खिदमत में पहुंचाओ। हजरत अली ने फरमाया लब्बैक या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल आपने कह दिया शेर खुदा तैयार। हजरत अली घोड़े पर बैठे और जो घोड़ों की टापे जो चली है और हजरत अली जो दौड़े, घोड़ा लेकर दौड़े दौड़े गए। अब तो बहुत दूर भेजा था, यहां वक्त गुजरता गया, असर का वक्त आ गया। बोलो किसका वक्त आया? असर का वक्त। अजान कहा चलो असर की अजान दी जाए। असर की अजान हुई, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। असर की अजान हुई, सारे सहाबा ने वजू किया, असर की नमाज हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ाई। बोलो असर की नमाज हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ाई। असर की नमाज सारे सहाबा ने कहा हमारे नबी चले, आराम भी हो गया, नमाज भी हो गई, चले। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नहीं, कोई भी एक कदम नहीं बढ़ाएगा, मेरा अली आने वाला है। कौन आने वाला है? मेरा अली आने वाला। बस इस तरीके से इंतजार इंतजार इंतजार। इतने में थोड़ी देर में देखा वो रेगिस्तान में गुबार उठ रहा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया खुश हो जाओ, आ गए। कौन आ रहे? अली। वो दूर से गुबार उड़ रहा और घोड़े की टापे जोर जोर से आवाजें आ रही और थोड़ी देर में हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आए, अस्सलाम वालेकुम, सलाम किया, लब्बैक कहा और उसके बाद में सीधे जो अमानत थी अल्लाह के रसूल के कदमों पर रख दी, कदमों पर अमानत। अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु बड़े खुश हो गए और फरमाया मेरे प्यारे नबी कहीं रुका नहीं, कहीं खाया नहीं, कहीं पिया नहीं, कहीं ठहरा नहीं, यूं गया और यूं। अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे थे, सारे सहाबा बैठे थे। अल्लाह के रसूल ने कहा बैठ जाओ अली, थक गए हो, बैठ जाओ। हजरत अली को बाजू में बिठाया। देखो हजरत अली ऐसे बैठे, ये सुनो इस तरीके से दोनों पांव रखकर। कौन बैठ गए? हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ऐसे बैठे। अब वो बैठना था, हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु का बैठना था कि क्या हुआ? अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अली मुझको नींद आ रही है। अल्लाह के रसूल ने क्या फरमाया? मुझको। और फिर क्या किया? सीधे अपना सर अली की गोद में रख दिया, लेट गए। अल्लाह के रसूल पाक ने अपना सर कहां रख दिया? हजरत अली की गोद में। लेकिन मामला ऐसा है कि हजरत अली परेशान है, हालांकि गोद में किनका सर है? अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर है, लेकिन अली परेशान है। क्यों परेशान है? इसलिए कि असर की नमाज नहीं पढ़ी है। अरे बताओ ना, हजरत अली ने असर की नमाज पढ़ी? सब बताओ, पढ़ी? ये जोहर पढ़ के गए थे और क्या कहते? मैं रुका नहीं, मैं ठहरा नहीं, मैं पिया नहीं, मैं खाया नहीं, यूं गया और यूं। और असर की नमाज तो यहां हो गई, असर की नमाज पढ़े। अब हजरत अली क्या फरमाते वो सुना। हजरत अली फरमाते मेरे नबी का सर मुबारक मेरी गोद में, लेकिन मैं परेशान, मैं यूं देखूं आसमान को, इसलिए कि सूरज है डूब जाएगा, असर की नमाज खत्म। अरे बोलो ना, सूरज डूब जावे तो असर की नमाज कज़ा हो गई। अब कौन सी नमाज आ जाएगी? मगरिब। तो असर तो जाए। तो हजरत अली फरमाते मैं बेचैन बेचैन, कभी नबी के चेहरे को देखो, कभी सूरज को देखो, डूब तो नहीं जाएगा, डूब तो नहीं जाएगा। कभी नबी और हमारे नबी आराम से सोए रहा है, सो जा रहे, सोए रहे, सोए जा रहे। और हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला, हजरत अली का वो जुमला कितना प्यारा, कह दो सुभान अल्लाह, कह दो। हजरत अली फरमाए मैं ऐसा हैरान था। और क्यों हैरान था? कभी आसमान के सूरज को देखता, कभी जमीन के सूरज को देखता। भाई गोद में कौन थे? आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरे अनवर था। कभी ये चेहरे को देखता, कभी आसमान के सूरज, वो भी चमकता, ये भी चमकता, वो भी चमकता, ये भी चमकता। लेकिन ख्याल आता कि उठाऊं और कहूं मेरी असर की नमाज बाकी है। लेकिन ख्याल आता था अली अगर नींद खराब हो गई तो खुदा कभी माफ नहीं करेगा।
حضرت علی پریشان، اتنے پریشان کہ کیا کروں، اللہ کے رسول کو اٹھا بھی نہیں سکتا. اور سورج بھائی وقت رکے گا، سورج ڈوب جائے گا. اور ہوا بھی ایسا ہے، غروبت الشمس، سورج ڈوب گیا. بولو سورج، ارے بولو پورا مجمع بولو سورج ڈوب گیا. اندھیرا چھانے لگا. اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھ مبارک کھلی. جیسے آنکھ مبارک کھلی، اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم یوں اپنے ہاتھوں کو پھیرا اور کہا الحمدللہ، چلو مغرب کا وقت ہو گیا، اذان دو. اے بلال بھی تھے، بلال اذان دو. حضرت بلال اذان دینے کی تیاری ابھی تو شروع کی، اذان دینے کا ارادہ کیا، ہمارے نبی کے کان میں رونے کی آواز آئی. ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو پوچھا کون رو رہا؟ دیکھا تو علی وہاں کونے میں بیٹھ کے رو رہے. کون رو رہے؟ بولو کون رو رہے؟ اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علی رو رہے، تم رو رہے ہو، کیا ہوا؟ ابھی تو کچھ ہوا ہی نہیں، تم رو رہے ہو، کیا معاملہ؟ فرمایا عصر کی نماز قضا ہو گئی. کیا فرمایا اللہ کے رسول؟ جب سے ایمان لایا، اللہ کی قسم ایک نماز قضا نہیں ہوئی تھی. جب سے ایمان لایا ہوں تب سے آج تک میری ایک بھی نماز قضا، آج پہلی مرتبہ میری عصر کی نماز قضا. تو اللہ کے رسول نے پوچھا اما صلی اللہ تعالی پڑھی کیوں نہیں؟ ارے پڑھی کیوں نہیں؟ اللہ کے رسول کیسے پڑھتا؟ آپ کی خدمت میں بیٹھا، آپ نے بازو میں بٹھایا، آپ نے اپنا سر مبارک میرے پاؤں پر رکھا، میں سورج کو دیکھتا گیا، سورج ڈوب گیا، کہا مجھے اٹھایا نہیں. اللہ کے رسول 100 جانیں قربان کر سکتا ہے لیکن آپ کی نیند کو تو خراب نہیں کر سکتا. بس یہ پیار محبت کی باتیں ہوئی. اللہ کے رسول کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی. بولو سبحان اللہ. اللہ کے رسول کے چہرے پر تو حضرت علی کہنے لگا اللہ کے رسول میں رو رہا ہوں، میری عصر کی نماز گئی، آپ ہنس رہے ہو. اللہ کے رسول نے فرمایا کھڑے ہو جاؤ. علی کھڑے ہو جاؤ. حضرت علی کھڑے ہو گئے، اللہ کے رسول کھڑے ہو گئے، بہت سارے صحابہ کھڑے ہو گئے. کہا این غروبت الشمس، ہمارے نبی نے پوچھا کہاں سورج کہاں ڈوبا؟ علی ارے سب کو معلوم ہے سورج کہاں ڈوبا، لیکن پھر بھی پوچھ رہے علی کہاں ڈوبا؟ علی نے کہا اللہ کے رسول میرے ماں باپ پر قربان یہ جگہ ہے، یہیں سے میں سورج کو دیکھ رہا تھا، ڈوب گیا. اللہ کے رسول نے فرمایا علی اگر تو نے سورج کو ڈوبتے ہوئے دیکھا ہے تو آج اٹھتے ہوئے بھی تو دیکھے گا. حضرت علی حیران کھڑے، کیا معاملہ، یہ معاملہ کیا؟ حضرت علی کھڑے، صحابہ کھڑے. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم، سب کہہ دو سبحان اللہ کہہ دو. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا سنو. ہمارے آقا تاجدار مدینہ محمد مجتبی احمد مصطفیٰ صلی اللہ پورا مجمع صلی اللہ ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علی سننا، فرمایا علی میری انگلی مبارک کو دیکھتے جاؤ. اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں سورج ڈوبا ہے وہاں ہمارے نبی نے دیکھو اس طرح، ہمارے نبی نے اپنی انگلی مبارک کو اس طرح کیا. اس کے بعد ہمارے نبی پاک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انگلی کو یوں اوپر کیا، سورج نے نکلنا شروع کیا. سورج نے نکلنا، ارے بولو نا سبحان اللہ، بولو سورج نے. اب سننا، ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی انگلی مبارک کو اٹھاتے گئے، اوپر کرتے گئے اور سورج نکلتا گیا یہاں تک کہ ہمارے نبی نے انگلی مبارک کو سیدھے اوپر کیا. سورج اوپر آ گیا، گرمی کا موسم آ گیا، چلچلاتی گرمی آ گئی. ہمارے نبی نے مسکراتے ہوئے کہا علی کون کہتا ہے تیری عصر کی نماز قضا ہوئی؟ ابھی تو عصر کا وقت شروع ہو رہا ہے. پورے مجمع میں سناٹا چھا گیا. حضرت علی نے کہا اللہ کے رسول پڑھ لو اثر؟ کہا پڑھ لے، آج تک قضا نہیں ہوئی تو آج کیسے قضا ہوگی، پڑھ لے اثر. حضرت علی نے وضو کیا، سنا وضو کیا، اللہ اکبر، اثر کی نماز حضرت علی نے شروع کی. لیکن دل میں خیال آیا علی تیری وجہ سے ڈوبا ہوا سورج واپس آ گیا، باقی پوری دنیا کی اثر ہو گئی، ارے پورے مدینے کی اثر ہو گئی، صرف تیرے اکیلے کی وجہ سے ڈوبا ہوا سورج واپس آیا، پورے خدا کا نظام بدل گیا جو سورج ڈوب گیا واپس. تو حضرت علی نماز میں رونے لگے. ارے بولو نماز میں. اب جب نماز میں روئیں گے تو نماز لمبی ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ اور علی کی نماز لمبی ہوگی نا. ہماری نماز ہم تو دیکھا کہ امام نے زیادہ لمبا پڑھا نا کرے گا ابے یعنی مطلب بھائی رکوع کر بہت ہو گیا. یہ سب ڈھونگ ہم لوگ کرتے ہیں. نماز میں جتنا ڈھونگ کرتا ہے نا کبھی ٹی وی سیریل میں اتنا ڈھونگ نہیں کرتا نا. تراوی میں ڈھونگ دیکھا نا، تراوی میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا. تراوی میں کیا کرے گا معلوم؟ پڑھنے آئے گا امام صاحب اللہ اکبر شروع الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم شروع کر دیا امام صاحب، یہ گھوم رہا ہے ادھر پیچھے گھومے گا. اب امام صاحب آگے پڑھے گا جو بھی ومن الناس من یقول آمنا باللہ وبالیوم الاخر وما هم بمؤمنین، امام صاحب پڑھے گا. لیکن پڑھتے پڑھتے امام صاحب کہے گا نا یعلمون، معلوم ہے رکوع دھڑ بھاگتے کہ رکوع میں کھڑا ہو جائے گا. ارے بھائی اس کا مطلب ہے کہ جب تک قرآن پڑھتا تھا تیرے کو کچھ الرجی ہوتی تھی؟ اور کچھ لوگ تراوی ہوگی نا، تراوی ہوگی نہیں پڑے گا. کیا کیوں؟ بہت لمبی پڑھاتا ہے، پاؤں بہت دکھتا ہے، پاؤں بہت. اور اگر کسی کا انتظار کرنا ہو کہ وہ کھڑکی پہ آنے والی ہے تو کتنی دیر کھڑا رہتا ہے؟ تب تیرا پاؤں نہیں دکھتا.
صحیح بول رہا ہوں غلط بول رہا ہوں؟ ہاں صحیح نہیں. چلو ہم واقعے پر آ جائے, پھر بات پر آتے, واقعے پر آ جائے. ہاں ہمارے آقا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی انگلی مبارک کو اٹھاتے گئے, کہو سبحان اللہ, اٹھاتے گئے, کہو سبحان اللہ. انگلی مبارک کو اٹھاتے گئے, سورج نکلتا گیا, یہاں تک کہ ہمارے نبی پاک کی انگلی مبارک سیدھے سورج آسمان پر اور چلچلاتی گرمی. اللہ کے رسول نے فرمایا علی, علی کون کہتا ہے کہ تیری عصر کی نماز قضا ہو گئی؟ سورج ابھی بھی اوپر ہے, اپنے عصر کی نماز پڑھ لے. حضرت علی نے اللہ اکبر, خیال آیا علی تیرے واسطے آج سورج بھی واپس آ گیا, رونا شروع کر دیا تو نماز بھی. اب پورے مجمع نے دیکھا حضرت علی نماز پڑھ رہے, روئے جا رہے. اب وہ بہت سارے صحابہ تھے نا, ان میں گاؤں والے تھے. گاؤں والے سمجھتے ہو, دیہات کے ایک صحابی تھے بیچارے دیہات والے, وہ حیران ہو گئے کہ یہ سب کیا ہو گیا. بھائی وہ دیہات والے پہلی مرتبہ آئے, کہا یہ کیا ہو گیا, سورج ڈوب گیا, انگلی بتائی تو نکل گیا, علی نماز پڑھنے لگے, یہ کیا. تو وہ دیہاتی صحابی کو کچھ سمجھ میں نہیں آیا, کہا آ کر کہا اللہ کے رسول, اے اللہ کے رسول, آپ نے انگلی سے سورج کو نکالا, اب جائے گا کب؟ آپ نے انگلی سے اشارہ کیا, سورج آ گیا, جائے گا کب؟ ہمارے نبی کا جواب سننا کیسا اچھلتا دھوم مچاتا ہوا جواب, کیا فرمایا, ارے مجھے مت پوچھ سورج کب ڈوبے گا, علی کا پوچھ نماز کب ختم ہوگی. مجھے مت پوچھ کہ نماز, مجھے مت پوچھ سورج کب ڈوبے گا, علی کو پوچھ نماز کب. میرے پیارو, دنیا کہتی ہے کہ گیا وقت واپس آتا نہیں, لیکن نبی کی انگلی مبارک سورج پر بھی حکومت کرتے, اشارہ کیا تو ڈوبا ہوا سورج بھی واپس آ گیا, کہو سبحان اللہ. اور اشارہ کیا تو چاند کے 2 ٹکڑے بھی کر دیے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قسمیں کھا کر یہ 5 جملے حضرت جبرائیل کو عنایت فرمائے. حضرت جبرائیل نے قسمیں کھا کر یہ 5 جملے ہمارے نبی کو عطا فرمائے. ہمارے آقا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم مبارک کھا کر بیٹی فاطمہ کو یہ 5 جملے دیے اور فرمایا بیٹی فاطمہ پڑھتی رہے, اللہ غیب سے تیری روٹی کا انتظام کرتا رہے گا, مالدار بناتا رہے گا, اگر مالدار نہیں بنائے گا تو بغیر حساب کتاب کے جنت میں لے جائے گا. حضرت علی نے فرمایا فاطمہ دنیا لینے کے لیے گئی تھی, دین لے کر آئی, اور تیری زندگی کا سب سے پیارا دن ہے. فاطمہ تیرے صدقے میں امت کی روزی کے دروازے کھل گئے.